أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قابل قدر بزرگو، بھائیو اور معزز سامعین، سفر المظفر ختم ہونے والا ہے اور اس کے بعد ربیع الاول کا مہینہ شروع ہوتا ہے، اور اس مہینے میں لوگ پیغمبر کی ولادت سعادت کے محافل سجاتے ہیں اور اس قسم کے جلسے و جلوس کرتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پیغمبر کے اتباع کا ایک رنگ ہے، اور جو لوگ اس قسم کے موالید منعقد کرتے ہیں انہیں وہ اہل سنت سمجھتے ہیں، اور یہ عمل ان کے ہاں بہت زیادہ باعث اجر و ثواب ہے. شریعت مقدسہ کی روشنی میں جب اس کا جائزہ لیا جائے تو شاید ان کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا، اور یہ سب ان کے خیالات ہیں اور ایک دوسرے کی دیکھا دیکھی. ایک نیا طرز اسلام ہے جس کا اولین کو اور سالفین کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے، جبکہ دین وہ ہوتا ہے جو پیغمبر لے کے آئے اور پیغمبر کے صحابہ اس پر عمل کریں اور بعد میں آنے والے لوگ اس پر جان چھڑ کے اسے دین کہتے ہیں. قرآن کریم میں رب العزت نے بھی کہا ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ، جو یہ پیغمبر لے کے آئے ہیں ان کو پکڑے رکھو. پیغمبر جو لے کر کے آئے ہیں وہ بہت واضح مقام ہے اور اس میں کوئی خفا نہیں ہے. جو چیز پیغمبرانہ ہوتی ہے وہ عرب و عجم میں، شرق اور غرب میں، اولین و آخرین میں ایک جیسے ہوتی ہے. جیسے تراویح کی نماز دیکھیں تو حرمین شریفین سے لے کے آج تک پوری دنیا میں 20 رکعت رائج ہیں، اور جو لوگ اس سے اختلاف کرتے ہیں 8 اور 12 رکعت کے قائل ہیں، وہ ایک مقبول اور مسنون عمل کے تسلسل کے منکر ہے جس میں صحابہ کرام کا اتباع، پیغمبرانہ اتباع موجود نہیں ہے. اور اس کی دو دلیلیں ہیں، ایک تو یہ کہ صحابہ 20 رکعت پر جمع ہوئے حضرت عمر کے دور میں، اور دوسرا یہ کہ جب سے اسلام آئے ہیں اور تراویح کی نماز مشروع ہوئی ہے اس وقت سے لے کے آج تک، اور ہم حسن ظن رکھتے ہیں کہ قیامت تک حرمین شریفین میں 20 رکعت تراویح. اس سے خلاف کرنے والے وہ گمراہان ہیں اور بے دین لوگ ہیں. حرمین شریفین میں جمعے کے دن 2 اذانیں ہیں، جیسے کہ پورے عالم اسلام میں 2 اذانیں. کچھ لوگ ہیں جو ایک پر اکتفا کرتے ہیں اور وہ حرم کے دشمن ہیں، وہاں سے منحرف ہیں. حضرت عثمان کے زمانے میں صحابہ کرام کا اتفاق ہوا تھا کہ خطبے کی اذان کافی نہیں ہے،
لوگ دور دور سے آنا چاہتے ہیں. زورا ایک مقام تھا, وہاں پر اذان کا اجتماع ہوا کہ پہلی اذان یہاں دی جائے تاکہ اہل مدینہ سن لیں. سوال یہ ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ میلاد کا مہینہ ہے. ربیع الاول میں پیغمبر کی ولادت ہوئی ہے, یہ اتفاقی مسئلہ نہیں ہے. تو پرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں کہ پھر حضرت کی ولادت 10 محرم الحرام کو ہے, اور ایک روایت حضرت صاحب سے ہے کہ 18 رمضان کو ہے. ربیع الاول کا نام نہیں ہے اس میں. یہ لوگ 11ویں کے مسئلے میں تو غوث پاک کو مانتے ہیں, اس کو غوث پاک کہتے ہیں, لیکن میلاد کے مسئلے میں ان کے بھی مخالف ہیں. بے شک ربیع الاول کے مہینے میں اور 12 تاریخ کو یقیناً وفات ہے, اس میں اختلاف نہیں ہے. اس لیے آج تک مسلمانوں میں 12 وفات مشہور تھا, 12 ربیع الاول کا نام تھا 12 وفات. اس مہینے کے اس تاریخ کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے. اہل سنت والجماعت ہمارے مسلمانوں کے ہاں نہ ولادت منانے کا دن ہے اور نہ وفات منانے کا دن ہے, کیونکہ حضرت پہلے پیدا ہوئے ہیں اور پھر فوت ہوئے ہیں 63 سال بعد. لیکن آپ نے وہی کے 23 سال میں اور اس سے پہلے 40 سال میں کسی ایک دن بھی چند صحابہ کو نہ کہا کہ آج بیٹھ جائیں, کچھ بات چیت کرتے ہیں کیونکہ اس دن میں اور اس تاریخ کو میں پیدا ہوا ہوں. صرف اتنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یوم الاثنین کا پوچھا گیا, پیر کے دن کا, تو آپ نے کہا یوم ولدت فیہ, اس دن میں میری پیدائش ہوئی. بس اتنی سی بات ہے. اور یہ اتفاقی مسئلہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس دن دنیا میں تشریف لائے ہیں وہ پیر کا دن تھا. تاریخ کون سی تھی یہ تقریباً 45 اقوال ہے, اس میں بہت زیادہ منتشر مسئلہ ہے. ایک روایت یہ بھی ہے کہ ولادت بھی 12 ربیع الاول کو ہے, مگر تاریخی دستاویزات اور استناد سے تاریخ کے ماہرین محدثین نے کہا ہے کہ 12 ربیع الاول ولادت نہیں بن سکتی. 8 ربیع الاول ہے یا 9 ربیع الاول ہے, اور 12 کی جی تاریخ کو جنہوں نے کہا ہے ابن اسحاق نے, ان کے قول کو بہت کمزور اور ضعیف گردانا گیا ہے. عجیب بات یہ ہے کہ مذاہب میں سب سے بنیادی چیز صاحب مذہب پیغمبر کا اتباع ہے, تو اتباع صحابہ میں زیادہ ہے, تابعین میں زیادہ ہے, تبع تابعین میں, مجتہدین میں, محدثین میں, تو انہوں نے کبھی بھی میلاد نہیں بنایا, اور نہ انہوں نے کسی کی وفات کو رسم کے طور پر بنایا. جو بات میں اس وقت کر رہا ہوں اس کو ذرا غور سے سن لو. جبکہ 15ویں صدی کا ایک مسلمان جانتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری بہت بڑا دن ہے اور بہت خوشی کا مقام ہے, اور ہر مسلمان قلب کو یہ بھی جانتا ہے
کہ پیغمبر کی وفات بہت صدمے کی چیز ہے اور بہت ہی افسوس و حسرت کا دن ہے. ولادت کے دن کے خوشی کا دن ہونا اور وفات کے دن کے غم کا دن ہونا اس میں کوئی بات نہیں ہے. ہر ذی عقل و ذی ایمان اس کو جانتا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ میلاد کے کچھ رسوم اور ولادت کے شکرانے کے طور پر کچھ ادائیں طریقہ کار یہ بھی اس کا تقاضا ہے یا وفات کے سالحہ کا کچھ رسم کچھ طریقہ کار کچھ حرکت کچھ تحریک کچھ جلوس جلسہ یہ بھی اس کے تقاضوں میں سے ہیں. تو اسلام کی صدیاں کتاب و سنت کی تشریحات تفسیرات وہ سب کے سب اس سے خالی ہے. 656 سال بعد موصل شہر میں ایک بدعتی عالم تھا عمر خطاب نام تھا اس کا اور ایک بدعتی بادشاہ تھا مصرف مبذر مظفر الدین کو کریم نیالبل. اس کے فتوے سے اور اس کے خرچے سے میلاد کی مجلس ہوئی ہے. میلاد کے مسئلے میں ہمارے بدعتیوں کی تاریخ جو ہے وہ 656 سال بعد ہے. ان سے پوچھنا چاہیے کہ 655 سال تک جو اسلام تھا اور مسلمان تھے وہ کامل تھے یا ادھورے تھے, جس میں چاروں مذہب کے فقہ مدور ہوئے, سیاہ ستہ وغیرہ سے جیسی کتابیں وجود میں آئی, 125,000 صحابہ اور 125,000 تابعین اور 125,000 محدثین اور 125,000 رجال الحدیث کے سوانح اور تراجم مکمل لکھے گئے. مگر اس وقت کسی کو یہ خیال نہیں آیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس دن دنیا میں تشریف لائے بہت بڑا دن ہے اور اس دن ہمیں ضرور کچھ نہ کچھ حرکت کرنی چاہیے. اور نہ ان کو یہ خیال آیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے, بڑا سانحہ تھا اور بڑی تکلیف تھی اور بڑی پریشانی تھی, اس کا بھی کوئی رسم نہیں کیا گیا. اب بڑی معافی کے ساتھ بہت ہی معذرت کے ساتھ صرف ایک مثال دیتا ہوں کہ اس دن کوئی رسم کرنا کہ حضرت کی ولادت پاس عادت ہوئی ہے تو اس میں ابو لہب کی مثال ملتی ہے کہ جب اسے پتہ چلا کہ ان کے بھائی عبداللہ کے گھر بیٹا پیدا ہوا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, تو اس نے اس خوشی میں اپنی قدیز صویبہ کو, جس کو بعض لوگ صوبیہ بھی کہتے ہیں, آزاد کیا تھا. سوال یہ ہے کہ ابو لہب نے ایک عمل کیا ہے خوشی کا اور اس نے اپنی قدیز اس خوشی میں آزاد کر دی. ممکن ہے ہمارے بدعتی بھائی کہے کہ ہم ابو لہب کے اعمال پر درواں دواں ہیں, لیکن ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ ابو لہب کا خاتمہ کفر پر ہوا ہے اور قرآن کریم میں ایک سورت اس کی مذمت میں نازل ہوئی, تبت یدا ابی لہب و تب, دونوں ہاتھ ٹوٹ جائے ابو لہب کے اور وہ تباہ ہو جائے, ما اغنی عنہ مالہ و ما کسب, نہ اس کو مال کمایا نہ کمائی کام آیا, سیصلا نارا ذات لہب, ان قریب جلانے والی آگ میں جا کے رہے گا. وہ امراته, اس کی بیوی بھی بڑی خراب تھی, ہم مالت الحطب, جو لکڑیوں کے گٹے اٹھا اٹھا کے پیغمبر کے راستے میں کانٹے ڈالتی تھی, فی جی دہا حبل من مسد, اور اس کے گلے میں کھجور سے کھجور کی چالیوں سے بنی ہوئی رسی پس کر کے دم گٹ گئی تھی اور مر گئی.
اس میں تو ایک عجیب بات معلوم ہوئی. یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے میلاد اس نے منایا تو وہ خود بھی تباہ ہو گیا اور اس کی بیوی بھی تباہ ہو گئی. معلوم ہوتا ہے کہ میلاد جو ہے یہ ابو لہب کے طور طریقے سے نکلا. اگر یہ کرنے کا کام تھا تو ابو بکر صدیق نے کیسے نہیں کیا اور حضرت عمر نے کیوں نہیں منایا اور حضرت عثمان کی کوئی ادا کیوں نہیں ملی اور حضرت علی و اشرم و بشرا و بدرین کاتبان وحی طلقاء فتح مکہ سے پہلے کے مسلمان فتح مکہ کے بعد کے مسلمان ان میں سے کسی ایک کو بھی عمل نہیں ملتا. معلوم ہوتا ہے کہ اہلیان بدعت میلاد کے رسم منانے میں پرلے درجے کے خطا پر ہیں اور یہ جس راستے کو پکڑے ہوئے ہیں یہ راستہ نجات کا نہیں ہے. ترسم نہ رسی بکابہ اے عرابی کہ ای رہ کے تو میر وی بترکستان. ایک شاعر کہتے ہیں کہ مجھے ڈر ہے اے عرابی کہ تم کعبہ نہیں پہنچ سکو گے کیونکہ جس راستے پہ تو چل پڑا ہے یہ ترکستان جانے والا ہے, یہ کعبے کا راستہ نہیں ہے. تو ترسم نہ رسی بجنت اے بدتی کہ ای رہ کے تو میر وی بجہنم ہست. جس راستے پر میلادی لوگ چل پڑے ہیں بدتی لوگ, ہمیں بھی ڈر ہے کہ یہ جنت کا راستہ نہیں ہے بلکہ یہ جہنم کا راستہ ہے. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اتنا بڑا دن جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے ہیں اور اتنا بڑا دن جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, اس دن کے کچھ احکام ہے یا نہیں؟ تو سیدھا اور صاف ستھرا جواب یہ ہے کہ اس دن اور مہینے کے کوئی احکام نہیں. اگر احکام شریعت ہے تو شریعت متعین کرے. دیکھیے ہفتے کے سات دنوں میں بہت بڑی ضرورت بھی پیش آئے تو آپ جمعرات یا بدھ یا منگل یا پیر یا اتوار یا ہفتے کو ظہر کی نماز جمعے کی طرح نہیں پڑھ سکتے. اور پڑھیں گے بھی تو باطل ہوگی, نماز معتبر نہیں ہوگی, کیونکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حق سبحانہ و تعالی نے یہ شرف اور یہ مقام جمعے کو نصیب فرمایا ہے. اگر اس دن کے کچھ احکام ہوتے تو ارشاد ہوتا کہ یہ جو جمعہ آپ مناتے ہیں پیر کے تین دن بعد, منگل بدھ جمعرات تین دن کے بعد آپ اس کو پیر کے دن منائیں, کیونکہ جس طرح آپ عید پڑھتے ہیں 9-10 بجے, صحیح قول کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اس گھڑی میں ہے اور پیدائش صبح صادق کے وقت, تو امت کے لیے کوئی مشکل تو نہیں تھا کہ ہفتے میں ایک دن جو پیغمبر کی ولادت یا وفات کا ہے اس میں یہ دھوم دھام کا دن رکھا جاتا اور قرات سے جہر ہوتی, کیونکہ ویسے تو ظہر میں سر کی قرات ہے اور اس کے ساتھ خطبہ ہو اور عید کی طرح دن منایا جاتا ہے اور قدرتی طور پر مسلمانوں کے دلوں میں بھی اللہ نے جمعے کی بڑی عظمت ڈالی ہے, تو یہ بجائے جمعے کے دن کے ہفت پیر کے دن ہوتا, لیکن ایسا کہیں نہیں ہوا ہے. کسی دور اور زمانے میں کسی کو یہ خیال بھی نہیں آیا, اور خیال آنے سے کوئی شریعت نہیں بنتی جب تک شریعت نہ کہے. اسی طرح رمضان شریف جب آتا ہے جیسے ہی پتہ چلے کہ چاند ہو گیا
اور چاند جو ہے وہ رویت ہلال کمیٹی کے دھماکے سے بچ گیا. وہ دجل اور جہالت کے جو دھماکے ہوتے ہیں اس سے اگر چاند بچ گیا اور مسلمانوں کو وقت پر نصیب ہوا تو پہلا کام جو مسلمان کرتے ہیں وہ یہ کہ عشاء میں جمع ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد فرض نماز سے فارغ ہو کے پھر تراویح پڑھتے ہیں. آپ ذرا باتوں کو غور کریں. سوال یہ ہے کہ اگر پاکستان کا سب سے بڑا عالم, ایشیا کا سب سے بڑا عالم دارالعلوم دیوبند کا شیخ الحدیث اور صدر مفتی یا شیخ الازہر یا مکہ مکرمہ کعبے کا امام جو ہم سب کا امام ہے, مدینہ منورہ مسجد نبوی کا امام جو ہمارے سروں کا تاج ہے, ہمارے ایمان و عمل کا رہنما اور رہبر ہے, اگر وہ کہے کہ ہم ربیع الاول میں پیغمبر کی تشریف آوری کی خوشی میں مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد ہم 20 رکعت تراویح پڑھیں گے, پوری دنیا کے مسلمان ان پہ لعنت کریں گے لیکن کبھی بھی نہیں کہیں گے کہ یہ عمل کرنے کا ہے. 20 رکعت تو چھوڑو, 2 رکعت جماعت کے ساتھ نفل پڑھنا فقہ حنفی میں لے کر آرام نہ جائے. جماعت فرائض کے ساتھ ہے اور تراویح کو یہ خصوصیت دی گئی کہ اس کی برکت سے وتر بھی جماعت سے پڑھے جاتے ہیں, کوئی بھی نہیں کر سکتا. اگر کوئی مسلمان بھی کہیں کہ ملک کے جمع ہو جائے اور وہ کہیں کہ ہم عید کی طرح 2 رکعت پڑھتے ہیں, وہ عید نہیں بنے گی اور وہ 2 رکعت بھی ان کے اوپر وبال ہوں گے. بخاری شریف کتاب العمرہ میں ہے, عبداللہ ابن عمر شاگردوں کے ساتھ تشریف فرماتے ہیں اور کچھ لوگ مسجد نبوی کے اندر زور سے اور جہر سے یا جماعت کے ساتھ اشراق یا چاش کی نماز پڑھنے لگے تو عبداللہ ابن عمر نے کہا یہ خالص بدعت ہے جو یہ لوگ کرتے ہیں. اشراق کی 2 رکعت یا چاش کے 4 نفل ثابت ہیں لیکن اس میں جماعت نہیں ہے اور اجتماع نہیں ہے. جماعت اور اجتماع کرنا یہ اہلیان بدعت کا طریقہ ہے. بخاری میں لفظ بدعت موجود ہے کہ ابن عمر نے کہا تل کا بدعت, یہ خالص بدعت ہے. لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ چند سالوں سے بدعتی میلاد کے جلوس کے اندر باقاعدہ 2 رکعت پڑھتے ہیں اور ان کا کوئی بدعتی مولوی وہ ان کو جماعت کراتا ہے. عام اللہ قلوبہم, اللہ نے ان کے دل اندھے کیے اور یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ صلات با جماعت پڑھنا جب تک شریعت کی رہنمائی موجود نہیں ہو کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ میلاد منانا ربیع الاول کے تاریخوں میں اور اس کے لیے جلسے جلوس کرنا یہ بدعت کے اعمال ہے. کیونکہ پہلے تو یہ کہتے تھے کہ ہم کوئی جماعت تو نہیں کرتے اور پہلے تو یہ کہتے تھے کہ ہم کوئی اذان تو نہیں دیتے, لیکن یاد رکھنا کہ انہوں نے جماعت شروع کی ہے. بندر روڈ پر باقاعدہ 2 رکعت شکریہ کے پڑھتے ہیں. اول تو نفل نماز کے لیے سب کے سامنے ہونا یہ غلط طریقہ ہے. اور مسئلہ سن لو, مسئلہ یہ کہ جن راتوں کو مبارک کہا گیا ہے جیسے 15ویں شعبان کی رات یا بعضوں کے ہاں ضعیف قول کے مطابق 27 رجب کی رات, یا بعضوں کے خیال میں رمضان المبارک میں 21, 23, 25, 27 جو لیلۃ القدر متوقع ہے, ان راتوں کی عبادت یہ ہے یا نہیں, تو علماء کہتے ہیں کہ عبادت کر سکتے ہیں. لیکن دو باتیں کرتے ہیں, ایک تو یہ کہ عبادت مخصوص رہی ہوگی. مخصوص تب ہوگی جب شریعت نے بتایا. اور دوسری بات یہ کہ جماعت کے ساتھ نہیں ہوگی.
اپنی اپنی ہوگی اور گھروں میں ہوگی. نور الزام لکھا ہے فقہ حنفی کی پہلی کتاب ہے. وہ یکرہ الاجتماع فی لیالی المتبرکہ فی المساجد, مسجدوں میں جمع ہو کر کے ہڑبونگ مچانا مبارک راتوں کے اندر عبادات کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے. بس ہر شخص اپنے اپنے گھر میں, کیونکہ گھر میں عبادت کرنے میں ریا نہیں ہوتی, اور گھر کے اندر عبادت کرنے میں یہ کمال ہے کہ انسان کی رغبت اور شوق اس میں محور ہے. مسجد میں تو کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں, کچھ باتیں کرتے ہیں, کچھ لوگ لیٹے رہتے ہیں, کچھ بیٹھے رہتے ہیں. لا الہ الا اللہ. فقہا نے اور دین کے علماء نے کس قدر اسلام کو بچایا ہے, ہر مسئلے کو اپنی حد تک رکھا ہے کہ مخصوص عبادت لیلۃ القدر کی, شب برات کی, شب معراج کی فرماتے ہیں کہ نہیں, دعا ہے, ذکر ہے, تلاوت ہے, اگر وتر نہیں پڑے ہیں تو نفل ہے. تو یہ عام عبادات ہر رات ہو سکتی ہے تو ان راتوں میں بھی کی جا سکتی ہے, لیکن اگر کوئی شم سمجھے کہ شاید رجب کا کوئی خاص رات اور رکعتیں ہیں, سورتیں ہیں, غلط کہتا ہے. بہت سارے بزرگان دین کی طرف جو بعض عبادات منسوب ہے, حقیقت یہ ہے کہ وہ بے بنیاد بات ہے, بالکل بے بنیاد بات ہے. مخصوص عبادت مخصص کون ہوگا, اللہ یا رسول؟ جب اللہ تعالی نے بھی مخصوص نہیں فرمایا اور پیغمبر نے بھی مخصوص نہیں فرمایا تو قیامت تک کوئی مخصوص نہیں کر سکتا. مگر مقتدین کے ہاں صلاۃ تسبیح جماعت سے ہوتی ہے رمضان میں, اور ان کی دیکھا دیکھی بعض اہل حق نے بھی شروع کیے. اس عمل میں اہل حق بھی باطل پر ہے, نفلوں کی جماعت نہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ حرمین شریفین میں ہوتی ہے قیام اللیل جماعت سے, تو وہ واقع کی خصوصیت ہے اس لیے کہ وہاں تو نوافل و تہجد کی اذان بھی ہوتی ہے. جماعت صرف رمضان میں ہے اور اذان تہجد کی سال کے 12 مہینے, یہ وہاں کی خصوصیت ہے. حرمین شریفین کے علاوہ پورے عالم میں قیام اللیل یا تہجد کے لیے اذان دینا جائز نہیں ہے. پیغمبر اسلام کے زمانے میں بھی حضرت بلال کو حکم تھا کہ تم تہجد کی اذان دو آدھی رات کے بعد, اور عبداللہ ابن ابی مکتوم کو حکم تھا کہ جب صبح صادق داخل ہو جائے تو تم فجر کی اذان دو. جو سمجھ کے لوگ ہیں وہ ذرا کان کھول کے سنیں میری بات کیا کہہ رہا ہوں. اب عجیب بات سنو کہ تہجد کی اذان تو ہے دونوں جگہ, لیکن اس میں یہ نہیں کہتے ہیں کہ الصلاۃ خیر من النوم. یہ بات ٹھیک نہیں. جن کو نیند بہت زیادہ آتی ہے اور اندیشہ ہے کہ ان کی فجر متاثر ہو جائے گی, تو فقہا کہتے ہیں ان کی نیند تہجد سے افضل ہے. رات کی ایسی عبادت کہ آدمی کی فجر تباہ ہو جائے منع فرمائے. ہندوستان کے اولیاء کے سرتاج شیخ احمد سرہندی المعروف مجدد الفسانی, ان کے ایک بہت بڑے خلیفہ ہے مزمل کابلی, کابل کے رہنے والے, شیخ بھی کابل کے ہیں, مجدد صاحب بھی کابلی, اور مجدد کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اگر رب العزت نے مجھ سے پوچھا
کہ تم کیا لے کے آیا ہو، تو میں مزمل کو پیش کروں گا کہ یہ میرا خلیفہ باعمل و باکردار خلیفہ ہے، اتنا بڑا اعتماد تھا ان پر. لیکن وہ ایک خط میں لکھتے ہیں کہ تہجد رات کو پڑھتا ہوں، بڑا مزہ آتا ہے، بڑا دل لگتا ہے، بڑی خوشی ہوتی ہے، لیکن پھر وہ بات فجر میں نہیں ہوتی. مجدد صاحب نے ایک جواب یہ دیا کہ نوافل اور شب بیداری یہ اپنی جگہ فائدہ مند ہے، لیکن اس کا مقام فرضوں کی طرح کبھی بھی نہیں ہے، فجر کی نماز تو فرض ہے. پھر جواب لکھتے ہیں، ان نوافل سے بجائے فائدے کے آپ کو نقصان پہنچ جائے، کیونکہ آپ کے فرضوں میں فتور واقع ہوا، خلل واقع ہوا. اور تیسرا جواب سن لو، مجھے اس قسم کے خط نہ لکھا کرو، مجھے تکلیف ہوتی ہے اور میری فاروقی طبیعت میں جلال آ جاتا ہے اور مجھے کئی دن تک رنج اور غم لائق ہوتا ہے. مریدوں کی اصلاح آسان نہیں ہے، جیسے لکڑی درخت سے، لکڑ سے میز اور کرسی بنانا کوئی ہر ایک کا کام ہے کیا؟ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا. تو معلوم یہ ہوا کہ سارے نوافل اور ساری شب بیداریاں کسی ایک دن کے فجر با جماعت کے برابر نہیں ہیں. یہ پیرانی طریقت اس لیے تباہ و برباد ہو جاتے ہیں کہ یہ اپنے خیال میں ڈوبے رہتے ہیں کہ ہم تو 1000 مرتبہ تسبیح پڑھتے ہیں، بعض پیرانی طریقت 10000 مرتبہ بھی پڑھتے ہیں. اور پھر یہ رات بھر بیٹھتے ہیں اور جاگتے ہیں، لیکن فجر کی نماز محلے کی مسجد میں نہیں پڑھتے. تلبیس ابلیس میں ابن الجوزی نے لکھا ہے کہ پیروں کو بہکانے کے لیے شیطان ان کو علیحدہ مسجد بنانے کا بھی کہتا ہے، جامع مسجد کے مقابلے میں چھوٹی سی مسجد بنا لیں گے، اپنا 3-5 وہیں شروع کر دیں گے. حالانکہ جامع مسجد کا مقام مرتبہ ہی کچھ اور ہے. تلبیس ابلیس کتاب ہے ابن الجوزی کی، اس میں یہ مسئلہ انہوں نے لکھا ہے کہ پیروں کو ابلیس کس طرح مسخر کرتا ہے. ان میں ایک یہ بات بھی لکھی کہ ان کو بڑے اجتماعات سے نکال لیتا ہے اور بس اپنے علیحدہ ان کی ایک مسجد ہوتی ہے اور اس میں ان کی چٹانک اور پاؤ ہوتا ہے، اور یقیناً وہ مسجد خدا نہیں ہے، ہدایت کی جگہ نہیں ہے، کیونکہ وہ مقابلے کی جگہ ہے. عبد الرحمن ابن الجوزی 6 صدی لکھا ہے کہ مسجد میں نماز فرض کی جماعت تب ہوگی جب راستہ عام ہو. مثلاً ایک کارخانہ، ایک فیکٹری یا جیل خانہ، اس میں گیٹ بند کر کے اندر جماعت ہوتی ہے، تو فقہا کہتے ہیں نہیں ہوگی. جس وقت جماعت کا وقت ہو جائے، بھلے پولیس کھڑی کر لے تاکہ جیلی بھاگے نہیں، لیکن گیٹ کھولنے پڑیں گے. اور گھر کے اندر بھی اگر کوئی جماعت کرے، دروازہ بند نہیں کرے گا، تھوڑی دیر کے لیے دروازہ کھولے، اگر کوئی اور بھی آنا چاہے تو آئیے. جماعت کی خصوصیت شان ہے. اور مسائل ضمناً آتے ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ جس میں وفات یقینی ہے اور ولادت اختلافی ہے، اور بھی تاریخیں بتائی گئی ہیں. اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ اس کے 8 یا 9 تاریخ کو ولادت باسعادت ہے، تو پھر یہ سوال پیدا ہوگا کہ کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا آپ کے صحابہ نے
یا دین کے فقہا و مجتہدین نے امت کو اس دن کے کسی جلسے جلوس اور کسی پروگرام کا بھی کہا ہے، کوئی مخصوص عبادت بھی تعلیم فرمائی؟ ہرگز نہیں. وَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اللہ فرماتا ہے اگر تم اس کا ثبوت پیش نہیں کر سکتے اور ہرگز پیش نہیں کر سکو گے تو پھر جہنم سے بچنے کی کوشش کرو، وہاں ایندھن کے بجائے انسان جلیں گے آگ میں. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمایا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس تاریخ کو ان کے ہاں بھی دین بیان ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر دین بیان ہوتا تو کہاں سے بیان ہوتا؟ قرآن کریم سے. قرآن کریم میں سوائے رمضان المبارک کے اور اشہر حرم کے کسی مہینے کی کوئی عبادت مذکور نہیں. ہاں حج کے مہینے الحج اشہر معلومات، حج کے مہینے مقرر ہے الشہر الحرام بالشہر الحرام منہا اربعت حرم، چار مہینے اشہر حرم. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان شریف کا مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا ہے. مگر ربیع الاول ولادت کے لیے اور محرم الحرام کربلائی ماتم اور حسینیوں کے لیے، جو اپنے آپ کو حسینی کہتے ہیں حضرت حسین کو بدنام کرنے کے لیے، اس کا کوئی ثبوت کتاب اللہ میں نہیں ہے. بلکہ کتاب اللہ سے پتہ چلتا ہے کہ لوگ یا ولادت کے عنوان سے جب شریعت سے تجاوز کر لیں تو گمراہ ہوتے ہیں، یا کسی پیغمبر کے معجزے کو دیکھ کر، پیغمبروں سے معجزات سایہ در ہوتے ہیں. قرآن کریم میں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں، بحکم الہی جبریل آیا اور مائی مریم کے گریبان میں پھونکا اور اس سے حضرت مریم کے بطن میں عیسیٰ متولد ہوئے. تو عیسائیوں نے اللہ تعالیٰ کو الہ کہنا شروع کر، عیسیٰ علیہ السلام کو الہ اور الہ کا بیٹا کہنا شروع کیا. لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. کتنے کافر ہو گئے وہ لوگ جو عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کہنے لگے. وقال المسيح يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اے اسرائیلیوں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، وہی میرا رب ہے اور تمہارا بھی. انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. بے شک جو کوئی شریک ٹھہرائے اللہ کے ساتھ کسی نبی یا ولی کو، اس کا بیٹا اور شریک حاجت روا مشکل کشا کہے، اللہ نے ایسے مشرک پر جنت حرام کی، جہنم ہی اس کا ٹھکانا ہے، اس کے بچانے والے کوئی نہیں. لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه. پکے کافر ہو گئے جو کہتے ہیں اللہ تینوں میں تیسرا ہے، عیسیٰ علیہ السلام، مائی مریم اور خدا. وما من الہ الا واحد. اللہ تو ایک ہے، اللہ رب العالمین کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے. یہ تم جو باتیں کرتے ہو یہ سب جھوٹی اور غلط بات ہے. آگے چل کر فرماتے مل مسیح ابن مریم الا رسول. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے میرے پیغمبر ہے،
قد حالت من قبل الرسل ان سے پہلے بھی پیغمبر گزرے ہیں وامه صدیقہ اور ان کی والدہ بڑی پاک دامن تھی بڑی عفیفہ تھی بڑی پاک بی بی تھی اور وہ کسی بشر سے نہیں ملی تھی اللہ تعالیٰ نے جبریل کے ذریعے ان کے پیٹ میں حمل ٹھہرایا ان کی عفت بیان فرماتے ہیں کانا یا کلان کما عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ مائی مریم کھانا کھاتے تھے دیکھیں نا قرآن کس پاکی سے ان کا عذر کرتے کہ وہ نہ خدا ہے اور نہ خدا جیسے ہے اور نہ خدا کے شریک ہے اور نہ خدا کے بیٹے اور بیوی ہے کانا یا کلان کام دونوں کھانا کھاتے تھے جب کھانا کھاتے تھے تو بھوک لگتی تھی جب بھوک لگتی تھی تو پیاس بھی لگتی ہے جب کھانا کھایا جائے پانی پیا جائے تو پھر کھانا اور پینا اس کے نکلنے کا بھی وقت آئے گا خدا تعالی حاجات سے پاک ہے اللہ تعالی گول و براز سے بھوک اور پیاس سے مبرہ ہے منزہ ہے ماوراء الورا ہے انظر کیف نبین الآیات دیکھو کیسے ہم مسئلے سمجھاتے ہیں ثم انظر انا یوفکون پھر دیکھ لو کیسے الٹے پاؤں پھر جا رہے ہیں اتنا واضح مسئلہ کہ میلاد نہ نبی نے منایا نہ پیغمبر کی احادیث و سنت میں اس کا ثبوت ہے نہ صحابہ نے نہ تابعین نے نہ تبع تابعین نے نہ دین کے ائمہ و فقہ نے نہ محدثین نے نہ مفسرین نے تو جو کام سلف صالحین میں کسی نے نہیں کیا وہ بعد میں جا کر کے دین کا حصہ کیسے بنے گا لا الہ الا اللہ استغفر اللہ واتوب الیہ یہاں ایک بات اور بھی سمجھنے کی وہ یہ کہ اس میں دجل دغا فریب اور جھوٹ بہت زیادہ شامل ہو گئے اچانک ایک آدمی کا نام لے لیتے ہیں فلاں شاعر ناخوان عاشق رسول وہ آ جائے وہ آ جائے گا چہرہ اس کا ایسا صاف ہوگا جیسے چترال کی برف باری اس کے چہرے پر ہو چکی ہو صفا صفا لا ترا فیہا عوجا ولا عمدا میں حویلی لکہ میں ایک پروگرام میں شریک تھا وہاں ایک عاشق رسول کو انہوں نے بلایا اس سے سگریٹ کی گندی بو آ رہی تھی خدا کی شان ہے کہ سگریٹ کی بدبو پاخانے سے بھی زیادہ رذیل قسم کی ہے تو میں نے اس کو کہا کہ کریں گے کیا ہے یا تو یہاں رہے میں اسٹیج سے اترتا ہوں یا میں ہوں تو آپ کسی ادھر جا کے گیٹ کے پاس اپنے عشق رسول دکھائے کہنے لگے ویسے تو میں ایک پیتا ہوں آج چونکہ مجلس میں آنا تھا تو چار پی لی اس لیے آپ کو بو آتی ہے تو ہمارے جو ایک بزرگ تھے اس کو میں نے دیکھا میں نے کہا آپ بھی قیامت کے دن کہیں گے کہ میں دیوبندی امام خطیب اور مدرس رہا ہوں اس کا جواب آپ سے لیا جائے اس سے نعت پڑھوانا نعت رسول مقبول کی بیعت کی توہین ہے اس کا منہ تو پاک نہیں ہو رہا ہے اتنی گندی بو آ رہی قرآن پاک نے جھوٹوں کا ذکر کیا ہے یقولون بافواہہم ما لیس فی قلوبہم یہ جو کہتے ہیں یہ ان کے دل میں نہیں چاہیے تو یہ کہ جس کو عاشق رسول کہا جائے وہ آئندہ داڑھی نہ منڈائے اپنے منہ میں گندی چیز نہ ڈالے جس سے اس کو آگے چل کر بے حرمتی پیش آ سکتی ہو امام بخاری رحمت اللہ علیہ جب بہت بیمار تھے اور طبیب نے آ کے ان کا خون ٹیسٹ کیا
تو عجیب بات یہ دیکھنے میں آئی کہ خون سفید ہو گیا تھا، تو تبھی بڑا ڈر گیا کہ یہ خون سرخ کے بجائے سفید کیسے. امام بخاری نے کہا کہ گھبرانے کی بات نہیں ہے، میں نے زندگی بھر میں مرچ مسالہ سالن تیل گھی ایسی کوئی چیز استعمال نہیں کی، کیونکہ میں اپنا پیٹ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کی تھیلی سمجھتا ہوں، اور چونکہ میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث یاد کرتا ہوں، تو عمر بھر میں نے دودھ اور بادام اور کھجور کے علاوہ کوئی چیز استعمال نہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وکونوا مع الصادقین، اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، یہ سچے. اللہ تعالی امت کے حال پر احسان فرمائے اور تمام اعتقادی اور عملی بدعات سے حفاظت فرمائے. اسی مسئلے پر انشاءاللہ میں آئندہ جمعہ بھی بیان کروں گا. یہ تو استقبال ربیع الاول کی گفتگو تھی، جب ربیع الاول میں داخل ہو جائیں گے تو پھر یہ مسائل اور شان اور عظمت سے بیان ہوں گے. اللہ تعالی خیر و سعادت کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا. لو كان بعدي نبي لكان عمر
وقال صلى الله عليه وسلم لعثمان استحيت منك ملائكة الرحمن. وقال لعلي أنت من ذي بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحد ولا نصيفا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكروا. ایک آدمی کے پاس دو تولے سونا اور 5000 روپے ہو تو اس پر زکات ہے. اصولاً تو سونا 7.5 تولے ہونا ضروری ہے اور نقدی 52 تولے چاندی کے برابر ہو, وہ بھی ٹھیک ٹھاک بن رہی ہے, تو ایک بھی نصاب نہیں ہے. لیکن ہمارے زمانے کے بعض مفتیوں نے فقراء اور مساکین پر رحم کرتے ہوئے ان کو کہا ہے کہ 2 تولے سونا چونکہ چاندی کے اعتبار سے 52.5 تولے چاندی سے بڑھ کر ہے, اس لیے وہ نقدی اور 1 تولے یا 2 تولے سونا ملا کر روپوں کے حساب سے 2.5% زکات فرض کراتے ہیں. تو ان کے خطرے میں یہ فائدہ ہے کہ فقراء مساکین کا بھلا ہو جائے گا, ورنہ اصلاً زکات نصاب سے کم پر نہیں. الحمدللہ میری پوری کوشش کرنے پر میری تکبیر اولیٰ فوت نہیں ہوتی, لیکن ایک دفعہ میں علاقے میں گیا, عصر کا وقت قریب آ گیا, قریب کی تمام مسجد بدعتیوں کی تھی, پھر مجبوری میں عصر کی نماز ادا کر لی. بدعتی مسجد میں کیا میری نماز ہو گئی؟ بدعتی کی اقتداء میں واحد مسلمان کی نماز نہیں ہوتی. آپ وہ نماز دوبارہ پڑھ لیں. کیا عصر و عشاء کی 4 سنت کی جگہ قرآن پڑھ سکتے ہیں؟ نا, سنت ہی ہے. سنت کے مطابق ہفتے میں کسی دن روزہ, کس کس دن روزہ رکھ سکتے ہیں؟ جمعرات کو, جمعے کو, پیر کے دن. تسبیح جو 33 بار پڑھتے ہیں, کیا چھوٹی انگلی سے شروع کرے یا شہادت والی سے؟ نہیں, چھوٹی انگلی سے. 2 مسجد کی جگہ ایک سجدہ, 2 سجدوں کی جگہ ایک سجدہ کر لیا, کیا سجدہ سہو سے نماز ہو جائے گی؟ نہیں, سجدہ فرض ہے, لہذا فرض کے چھوٹنے سے نماز فاسد ہو جائے گی. اس شخص کو چاہیے کہ آخری قاعدے میں 2 سجدے کر کے پھر قاعدہ پڑھ لیں, پھر 1 سجدہ کر لیں, اور پھر قاعدہ کر کے اور سجدہ سہو کر لیں. اس کو سجدے سلبیہ کہتے ہیں. اس کے چھوٹنے میں دونوں سجدے لا علی التعین فرض ہے. اگر بالکل ہی نہ کر سکے تو نماز دوبارہ لوٹانی ہوگی. سجدے سہو سے یہ نماز نہیں ہوگی, الا یہ کہ آخری رکعت میں 2 کی جگہ 3 سجدے کر لیں. اگر کسی نے سجدے تلاوت نہیں کی تو کیا آپ کر سکتا ہے؟ نہیں, وہ گزرنے کے بعد نہیں, نماز ناقص مکمل ہو گئی. ایک جگہ لکھا ہے کہ آسا کے استعمال بوقت خطبہ جمعہ سنت غیر موقع ہے, بس کبھی استعمال کبھی ترک کرے تاکہ غیر ضروری کو ضروری نہ سمجھا جائے. یہ بات بالکل درست ہے, بلکہ فتاوی عالمگیری میں لکھا ہوا ہے کہ تلوار دیا کرے اور آسا کا لینا مکروہ ہے. لیکن یہ مسئلہ اپنی جگہ ہے کہ جن کے ہاتھ میں ہمیشہ ہوتی ہے ان کے ہاتھ میں بال اتفاق سنت ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی صحت, لمبی زندگی عطا فرمائے, تاکہ آپ اسی طرح ہمارے دین رہنمائی فرمائے. اس سمے اپنی بیٹی کو حافظ قرآن بنانا چاہتا ہوں, مگر اکثر لوگ کہتے ہیں کہ لڑکی کو حافظ قرآن نہیں بنانا چاہیے, کیونکہ عموماً لڑکیاں شادی کے بعد سسرال میں قرآن کی یاد نہیں رکھ پاتی. وہ دلیل دیتے کہ صحابیہ ہی بھی قرآن کی حافظ نہیں, غلط ہے. سینکڑوں ہزاروں صحابیات حافظ قرآن تھی. جب آپ لوگوں کی باتیں مانتے ہیں تو پھر آپ مسلمان نہیں ہیں. مسلمان دین کی باتیں مانتے ہیں, لوگوں کی باتیں تو گدے اور خچر کا باز ہے, اور کوئی حقیقت نہیں. لوگوں کی باتوں کی حقیقت کیا ہے؟
آپ ایک طرف قرآن جیسی کتاب کو یاد کروانا چاہتے ہیں، دوسری طرف وہ لوگ جو نہ قرآن جانتے ہیں اور نہ دل سے مانتے ہیں ان کی باتیں مانتے ہیں آپ. ہمارے دادا کا تقریباً 5 سال قبل انتقال ہوا اور ان کے ذمہ قضا نماز یا روزے باقی تھے. اب کچھ عرصہ پہلے ان کا گھر بک چکا ہے اور اس کے پیسے ان کی اولاد میں تقسیم ہو گئے. پوچھ رہے تھے کہ ان کے قضا نماز اور روزوں کا فدیہ کس طرح ہوگا. رشتہ دار اگر احسان کرنا چاہے تو ان کے فی نماز ایک فطرانہ ہے، یومی 6 نمازیں ہیں، وتر مستقل نماز ہے. اسی طرح روزوں کا بھی حال ہے. احمد رضا خان نے آپ کی تاریخ پیدائش کس کتاب میں لکھی ہے؟ سیرت پر تو ان کی کوئی کتاب نہیں جب کسی سوال کے جواب میں ہو. تو بخاری شریف کی حدیث کے آن حضرت کا ارشاد ہے کہ اللہ نے اہل ایمان کے لیے حرام میں شفا نہیں رکھی، مگر واقع النیین میں آپ نے آنے والے وقت کے لوگوں کو جو مختلف بیماری مبتلا تھے اونٹ کا دودھ اور پیشاب استعمال کرنے کی اجازت دی. یہ مخصوص ان لوگوں کے لیے حکم تھا. میں اپنی محلے کے مسجد میں لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ فرض کے بعد سنتوں کے لیے قیام کرنا سنت ہے، لیکن ہماری مسجد کے امام جو مفتی بھی ہے وہ خود فرض کے بعد اذکار کرتے، اس لیے اس بات پر کوئی دھیان نہیں دیتا. کیا ہمیں خاموشی اختیار کرنا چاہیے؟ ہماری کتاب جو الاحسن ہے ماہنامہ، اس میں ایک مفتی کی غلط کاری پر تنبیہ کی ہے میں نے، اور یہ مسئلہ بالتفصیل لکھا ہے، اور آج کل جو قدر زر شائع ہو گئی اس میں یہ پورا آ گیا ہے. تو آپ یہ حاصل کریں اور مفتی صاحب کو دکھائیں اور ان کو کہیں کہ یہ دلائل دیکھ لو اچھی طرح، اور تیرے پاس جو دلائل ہے کہ سنتوں سے پہلے پڑھ سکتے ہیں وہ ہمیں دکھا دو، آنکھیں کھل جائے گی اس کی. اس مضمون پر ہم نے ایک مکمل تحریر لکھی ہے اور اس میں ثابت کیا ہے کہ جن نمازوں کے بعد سنت موقت آئے وہاں اوراد وظائف تسبیحات سنتوں کے بعد ہیں. سنتوں سے پہلے بیٹھ کر پڑھنا خلاف سنت ہے، خلاف اولا ہے. یہ تحریر اس مولوی کو دکھانی ہے کیا ایک مرتبہ منہ دھو کر، ایک مرتبہ کوہنیوں سے ہاتھ دھو کر مسا کرا کے ایک مرتبہ دونوں پاؤں دھو کر وہاں ادا کر سکتے؟ جب پانی کم ہو تو یار آپ کا دماغ خراب ہو، دونوں صورتوں میں ہو سکتا. سلام کے بعد گزارش ہے کسی ایسی کتاب کا نام بتائے جس میں قیامت کی بات کر نشانی وضاحت کے ساتھ ہو. اس کتاب کا نام قرآن کریم ہے، اس میں قیامت کی پوری تفصیل ہے. مسجد میں اگر دوران نماز کسی کی ناک یا منہ سے خون آئے اور وہ صفوں میں جگہ چھوڑ دے اور پھر آئے اور خون مسلح پر گر جائے تو کیا ہو؟ تمہیں خون صاف کرنا پڑے گا، وہ جا کے وضو کرے، درست کرے اپنے آپ. کیا کوئی خط و تحریر شروع کرتے وقت بسم اللہ لکھ سکتے؟ جی ہاں، میں نے سنا ہے کہ نبی کریم سورہ نمل کی آیت نزول کیا پوری بسم اللہ، یہ افضل و بہتر ہے. کیا ایسی خاتون جو شوہر کی زندگی میں وفات پائے اس کے اوپر بہت رنگین یا سرخ دوپٹہ ڈالا جائے گا؟ نہیں، یہ تو جو جوان جب مرتی ہے تو لوگ عورتیں اس کو دلہن کی طرح سجاتی ہے. قبر کے قدمے پر بطور عبرت قرآنی آیت لکھنا کیسے جائز ہے؟ جس وقت میں نماز جنازے کے لیے جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو عام الناس میں رائج ہے کہ چر کا دفل دو کر کے عذاب قبر سے نجات کے لیے پڑھتے. اس کے بارے میں یہ غلط طریقہ ہے اور ایسی کوئی روایت نہیں. خاتون کے لیے محرم کی قبر میں مل جانا مخفی تلاوت کے لیے جانا کیسا ہے؟ خاتون کے لیے محرم کی قبر پر جلانا کیا لکھا ہے؟ کیا لکھا ہے؟ حرموس صاحب جامعۃ الاسلام نور ٹاؤن، یہ بہت نماز وطر کے بعد تاکید سے پڑھنے کا کو یہ غلط کرتے ہیں. اسی بنوری ٹاؤن میں حضرت بنوری رحمت اللہ علیہ وطروں کے بعد نفل منع کرتے تھے. احسن الوطر حضرت مفتی ولی حسن کے زمانے میں لکھی گئی ہے اور وہیں سے شائع ہے. وہ بہت سارے مسائل میں اپنے بزرگوں کی مخالفت کرتے ہیں، جیسے مولانا مفتی محمد شفیع نے سود کے نام سے کتاب لکھی اور اس میں لکھا ہے کہ بینکوں کے نظام میں کبھی بھی اسلام نہیں آ سکتا،
جب تک اسلامی ملک بینکاری کو سنبھال نہ لے. اور مفتی محمد شفیع صاحب نے تصویر کے شرعی احکام میں چھوٹی بڑی تمام تصویروں کو حرام لکھا ہے, لیکن آج کل انہوں نے اس میں تفصیل شروع کر دی. مسائل کو اپنی جگہ مکمل موجود ہے. بنوری ٹاؤن میں بھی ایسے اساتذہ ہے جو درس حدیث میں بیان فرماتے ہیں کہ وتروں کے بعد نفل نہ پڑھنا بہتر ہے. ہماری کتاب احسن الوتر میں, اور اب جو نئی کتاب آ رہی ہے احسن النظر فی رد عمی البصر, جو وتروں کے بعد نفلوں کی اجازت دیتے ہیں, ان کی آنکھیں اندھی ہو چکی ہیں, یہ احادیث سے کورے ہیں. تبھی تو اس کا نام رکھا ہے کہ احسن النظر فی رد عمی البصر. اس میں بھی میں نے یہی لکھا ہے کہ جواز کے حنفی اور منکر نہیں ہے, اولا اور بہتر یہی ہے کہ وتر آخری نماز ہو. مجھے ایک شیعہ نے ترمذی کی حدیث دکھائی, نبی نے ازواج مطہرات کا اہل بیت میں شامل ہونے کی دلیل بتائی. دو حدیث یہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, جب تک ان پر پڑھو گمراہ نہیں ہوں گے, ایک قرآن دوسری اہل بیت. یہ حدیث موطا امام مالک میں ہے, قرآن اور سنت وہ زیادہ بہتر ہے. اور اہل البیت سے مراد تو ازواج مطہرات ہے. اہل خانہ سب سے پہلے بیوی ہے, پھر بیٹی اور داماد ہے, جبکہ وہ بیویوں کو ازواج مطہرات کو اہل بیت ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. میرے پاس بارہ امیر ہوں گے, اماموں کا نہیں کہا ہے. قرآن و سنت کی روشنی میں واضح فرمایا کہ مونچوں کو اس طرح صاف کرنا یا کینچے کا دروانا افضل ہے, نہیں مونچے کینچی سے چھوٹی کی جائے, اس طرح یا بلیڈ پھروانا مکروہ ہے. سورہ فاتحہ کے اخیر میں حضرت غالی کو بعد دعا دفاع دعا پڑھنا صحیح ہے, زوا پڑھنا غلط ہے. میرے آفس میں ٹوٹل پانچ افراد ہیں, میرے علاوہ سب شیعے ہیں, ہم سب مل کر ساتھ کھانا کھاتے ہیں. ہم بھی گھر سے لاتے ہیں, وہ بھی گھر سے لاتے ہیں, سب مل کر ایک دوسرے کھانا کھاتے ہیں. میں کیا کروں, مجبوری ہے. مجبوری کا مطلب آپ اپنا کھانا علیحدہ رکھتا ہے یا آپ اپنے روزے رکھنے شروع کر دیں. فجر کی فرض نماز کھڑی ہو سنت پڑھنا کیسا ہے, جب دوسری رکعت تک آنے کا امکان ہو اور فاصلے پر پڑھنے کی جگہ ہو تو آپ پڑھ سکتے ہیں. اگر دوسری رکعت کا رکوع بھی نکل رہا ہے تو سنتیں چھوڑ دیں, جماعت میں شریک ہو جائے. اور اگر یہ اندیشہ ہے کہ امام کے پیچھے صفوں میں کھڑے ہونے پڑ رہا ہے تو بھی ناجائز ہے, نہ پڑھے, چھوڑ کے جماعت میں شامل ہو جائے. لوہے کی چھری پر 101 مرتبہ آیت الکرسی, کن موقع پر آیت الکرسی قدم, جب خوف خطر ڈر جنات کا محسوس ہو. ایک بندہ فجر کی سنت پڑھ رہا تھا, امام صاحب نے نماز میں آئے تھے سجدہ پڑھ لیا اور سجدہ کر لیا, پھر وہ آدمی جو سنت پڑھ رہا تھا اس کا سجدہ رہ گیا. جو آدمی سنت پڑھ رہا تھا اس پر امام والا سجدہ نہیں ہے, وہ نمازیوں پر ہے. مولانا ابو الحسن علی ندوی کے اساتذہ, ان کے بارے میں نے ان کے بارے میں کم معلومات, اچھے عالم اور بزرگ تھے, ندوی کے بزرگوں میں سے تھے. ان البتہ ان کے والد جو تھے ڈاکٹر عبدالحی, وہ دارالعلوم دیوبند کے فاضل اور شیخ الہند کے شاگرد تھے. غالباً مولانا ابو الحسن صاحب دیوبند کے فاضل نہیں تھے. اگر زور کی نماز چار سنت فرض سے پہلے نہ پڑھ سکے تو فرضوں کے بعد پہلے چار پھر دو, یہ قوی مسئلہ ہے. میں نے اپنے بیٹے عبدالصمد قریشی کے بارے میں بتایا تھا کہ وہ اسکالرشپ پر پڑھنے کے لیے امریکہ گیا, اور چونکہ بہت ہی مذہبی اور نماز روزے کا پابند تھا اس لیے اسے تقریباً دو سال سے کوئی رابطہ نہ ہونے کے بہت پریشان ہے. مجھے امید نہیں تھی کہ آپ میرے خط کا جواب دیں گے, مگر مجھے بہت خوشگوار حیرت ہوئی کہ جب نہ صرف آپ نے میرے خط کا جواب دیا بلکہ دعا بھی کی. ہم سب آپ کے بہت ممنون و شکر گزار ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی ایمان کی سلامتی کے ساتھ ہماری رہنمائی کے لیے لمبی عمر عطا فرمایا, آمین. آج کل حالات کے مدنظر ایک ایسے ملک میں جہاں ہم نوجوان کو جو داڑھی والا نماز روزے کا پابند ہو طالبان سمجھا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے تمام مسلمانوں کی بات فرمایا, آمین.
آپ سے درخواست ہے کہ آج بھی اس کے لیے دعا فرمائیں. یہ فرمائیں قرآن مجید کی کون سی آیتیں ان کے پڑھنے سے اس سے رابطہ ہو سکے. ہم بہت پریشان ہیں, خاص طور پر اس کی والدہ کو بھی پریشانی, ہر وقت کے روزے رونے سے بلڈ پریشر اور شوگر ہائی ہو گئی. لڑکے کے دوست سے رابطہ ہے مگر وہ بھی لا علم ہے, سفارت خانے والے بھی کوئی جواب نہیں دے رہے, ہم خود جا کر وہاں پتہ نہیں کر سکتے کیونکہ ہماری مالی حیثیت ایسی نہیں, سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کریں. کچھ جمعے کو آپ نے میری درخواست پر توجہ دی, اس کے لیے میں آپ کا بے حد ممنون و شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. کیا میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکتا ہوں؟ آپ کسی مناسب وقت میں عصر کے بعد تشریف لائیں. والدہ کا انتقال ہو چکا ہے, دعا کی درخواست, اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے, آپ کو صبر و اجر. والدہ کے لیے سارے ثواب دعا کرے, اللہ رب العالمین ان کو جنت الفردوس نصیب فرمائے اور آپ کو صبر و اجر. الحمدللہ رب العالمین, نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. ہمارے استاد محترم حضرت اقدس مولانا عبدالحنان سے آج واپس ہو رہے ہیں, دعا فرمائے حضرت شیخ کا سایہ قائم دائم رہے. اللہ تعالیٰ ان کے وجود محترم سے ہمارے ادارے کو, مجاجز کو, در و دیوار چپے چپے کو لمبی عمر, خوب برکتیں نشاط نصیب فرمائے اور اس شہر میں بزرگوں کے قدم محمود سے اور قدوم مبارک سے حالات سازگار بنائے. سوالات میں جس شخص نے اپنے بیٹے کے لیے پریشانی ذکر کی, اللہ تعالیٰ ان کا بیٹا جلدی ان کو خوشیوں کے ساتھ, صحت کے ساتھ, عافیت کے ساتھ نصیب فرمائے. اور ان کے گھر جو پریشانی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو خوشیوں میں تبدیل فرمائے. خاص کر لڑکے کی والدہ جو اپنے بیٹے کے لیے تڑپ رہی ہے اور گناہگو امراض میں مبتلا ہوئی, حق سبحانہ و تعالیٰ ان کو اپنے بیٹے کی خوشی بہت جلدی نصیب فرمائے اور اپنے خزائن رحمت و احسان سے ان کی بیماریاں اور تکالیف بہت جلد رفع دفع فرمائے. جنہوں نے اور مسائل کے لیے لکھا ہے, اللہ سب پر احسان فرمائے, سب کی دعائیں قبول فرمائے, مراد عطا فرمائے. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.